नाज़रीन, फ़िक़्ह हनफ़ी के सुन्नी मुसलमानों को ऐसी क्या ज़रूरत आन पहुंची थी कि उनको देवबंद मदरसा से एक नए मसलक देवबंदी की बुनियाद रखना पड़ गई। देवबंद मसलक क्या है, इनके अकायद व नज़रियात क्या है और ये मज़ीद कितने ग्रुप्स में तकसीम है, आज की वीडियो में हम आपको इस बारे में बताएंगे और आपसे गुजारिश है कि हमारी वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। नाज़रीन, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के विसाल के बाद इस्लाम कुछ अरसा के बाद दो बुनियादी ग्रोहों शिया और सुन्नी में तकसीम हो गया। अगर सुन्नी इस्लाम की बात की जाए तो सुन्नी इस्लाम 5 बड़े ग्रोह हनफी, शाफी, मालिकी, हम्बली और सलफ़ी वहाबी में तकसीम हुआ। हनफी फ़िक़्ह इस वक्त मुसलमानों का सबसे बड़ा ग्रोह है जो हिंदुस्तान समेत पाकिस्तान और वस्ती एशिया तक फैला हुआ है। और बड़े सगीर में हनफी फ़िक़्ह के दो बड़े ग्रुप बरेलवी और देवबंदी में तकसीम है। अगर आप बरेलवी मसलक के बारे में जानना चाहते हैं तो हमारे चैनल पर इसकी एक तफसीली वीडियो मौजूद है जो आप डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक के जरिए देख सकते हैं। और आज की वीडियो में हम देवबंदी मसलक के बारे में बात करते हैं कि ये मसलक बड़े सगीर में कब और कैसे वजूद में आया। भारत, पाकिस्तान, बांग्लादेश और दुनिया भर के देवबंद मसलक के हामी अपनी तहरीक का आगाज भारतीय रियासत उत्तर प्रदेश के जिला सहारनपुर के कस्बा देवबंद से करते हैं और इनका मानना है कि इनके मजहबी अकायद वही हैं जो कुरान और सुन्नत के हैं। फ़िक़ही लिहाज से देवबंदी हजरत इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह और इल्मुल कलाम में मातुरीदी सोच के हामिल हैं। नाज़रीन, देवबंद मसलक को जानने के लिए हमें सबसे पहले बरे सगीर में इस्लाम और इसके लिए की गई जिद्दोजहद और मुहर्रिकात को समझना होगा। जब 1857 की जंग आज़ादी के बाद मुसलमान जिन्होंने 800 साल तक बरे सगीर पर अपनी हुकूमत की थी, वो उस ज़वाल का शिकार होकर सारा बरे सगीर अपने हाथों से गवा चुके थे और गोरा राज बरे सगीर में मौजूद था। और क्योंकि अंग्रेज़ों ने सल्तनत मुसलमानों से छीनी थी, लिहाजा मुसलमान अंग्रेज़ों के ज़्यादा जुल्म और जबर का शिकार हुए। इसी दौरान बरे सगीर के कुछ उलमाए किराम और मुहद्दिसीन उठे और उन्होंने इस सोच पर जोर दिया कि इस बात को तहकीक का हिस्सा बनाया जाए कि आखिर मुसलमानों पर ज़वाल आने की असल वजह क्या है। क्या अल्लाह हमसे खुश नहीं? क्या हम दीन इस्लाम के सही रास्ते पर कारबंद नहीं कि जिसकी वजह से अल्लाह ने मुसलमानों से ये मकाम व मर्तबा छीन लिया है, जैसे कि माजी में बनी इसराइल कौम से छीना था। और बरे सगीर में मुसलमानों की निशात सानिया करने पर जिस आलिम का सबसे पहला नाम तारीख में मिलता है वो दिल्ली के हजरत शाह वलीउल्लाह देहलवी है और इनकी खिदमात को तमाम सुन्नी मसालक देवबंदी, बरेलवी, अहले हदीस कदर की निगाह से देखते हैं। उनके बाद उनके बेटे हजरत शाह अब्दुल कादिर ने इस काम को आगे बढ़ाया और सबसे पहले कुरान का उर्दू में तर्जुमा किया। हजरत शाह वलीउल्लाह के पोते हजरत शाह इस्माइल शहीद ने एक किताब तक़वियतुल ईमान तहरीर की जिसमें मुसलमानों में मौजूद बिद्दात की सख्ती से मुज़म्मत की गई। 19वीं सदी में भारतीय रियासत उत्तर प्रदेश में कई इस्लामी तहरीकों ने जन्म लिया और कुछ तहरीकें जिहाद और कुछ तहरीकें पुरअमन तरीके से मुसलमानों की इस्लाह और कुछ हिंदुस्तान को दारुल हरब करार देकर मुसलमानों को यहाँ से हिजरत करने की तरगीब दे रही थी। और इसके नतीजे में मुसलमानों की कसीर तादाद 19वीं सदी में बरे सगीर को छोड़कर अफगानिस्तान भी मुंतकिल हो गई थी। और इन तहरीकों में कई सुन्नी हनफी उलमा का आपस में इख्तलाफ भी सामने आ रहा था, जिसमें सबसे अहम इख्तलाफ हजरत शाह इस्माइल शहीद और हजरत फजले हक खैराबादी के दरमियान इम्काने नज़ीर के सवाल पर हो रहा था। इम्काने नज़ीर का सवाल असल में ये था कि क्या अल्लाह हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मर्तबे का कोई और नबी बना सकता है? हजरत शाह इस्माइल की लिखी गई किताब तक़वियतुल ईमान आज देवबंदी मसलक की एक अहम किताब है। 1857 में जब अंग्रेज दिल्ली पहुंचा तो जहां मुसलमान अपनी खोई हुई साख बहाल करने के लिए जतन कर रहे थे, वहीं इनके बीच नजरियाती जंग उलमाए किराम से निकलकर दुकानों और ठेलों तक फैल चुकी थी और उनकी आपसी तकसीम और इख्तलाफ बहुत वाज़े हो चुका था। दिल्ली सकूत बगदाद से पहले होने वाले मनाजरों जैसे माहौल की मंजरकशी कर रहा था।
1857 کی جنگ آزادی میں یہ سب انگریزوں کے خلاف لڑے تو صحیح، لیکن کمپنی نے پھر منگولوں کی طرح سب کو چن چن کر شہید کیا۔ حضرت شاہ ولی اللہ کے پوتے حضرت شاہ اسماعیل کے پیروکاروں میں امداد اللہ مہاجر مکی اور ان کے رفقائے کار نے شملی ضلع کے علاقے میں انگریزوں کے خلاف جنگ لڑی، لیکن وہ یہ جنگ ہار گئے، اور اسی جنگ کے شکستہ انجام کے بعد دیوبند کا آغاز ہوتا ہے۔ بھارت کی ریاست اتر پردیش کے ضلع سہارنپور کے قصبے دیوبند میں مسلمان اکثریت سے آباد تھے، اور یہاں زیادہ تر عثمانی اور صدیقی شیخ رہتے تھے۔ مغل ادوار میں اسی علاقے کے اندر مسجد اور صوفی خانقاہوں کو بھی تعمیر کیا گیا تھا، لیکن جب مغل سلطنت پر زوال آیا تو یہاں سکھ اور روہیلوں نے لوٹ مار کا آغاز کر دیا۔ جنگ آزادی کے وقت دیوبند کی اہم عالم شخصیت مولانا رفیع الدین تھے۔ جنگ آزادی کے بعد دیوبند کے نزدیک دیگر قصبوں مثلاً ننوتا، گنگوہا، امباٹا سے مسلمان دیوبند ہجرت کر کے آ بسے تھے، کیونکہ دیوبند میں مسلمان ایک کثیر تعداد میں موجود تھے، اور اس ہجرت میں جو نمایاں شخصیات موجود تھیں ان میں مولانا قاسم ننوتوی اور مولانا رشید گنگوہی شامل تھے۔ 1866 میں مولانا رفیع الدین نے خواب دیکھا جس میں انہوں نے دیکھا کہ خانہ کعبہ دیوبند کے ایک باغ میں موجود ہے، اور حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہاں ایک مدرسہ قائم کرتے ہیں، اور اس مدرسہ کے طالب علموں کو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دودھ کے پیالے پیش کرتے ہیں۔ مولانا نے یہ خواب مولانا قاسم ننوتوی اور مولانا رشید احمد گنگوہی کو سنایا۔ سب اس بات پر متفق ہوئے کہ یہ ایک مقدس خواب ہے، اور ہمیں مسلمانوں کو موجودہ صورتحال سے نکالنے کے لیے دیوبند میں ہی ایک مدرسہ بنانا چاہیے۔ پھر مدرسہ بنانے کے لیے چھتہ مسجد کا انتخاب کیا گیا۔ مسجد چھتہ دہلی کے سلطانوں نے بنوائی تھی۔ اس مسجد کے بارے میں مشہور ہے کہ حضرت بابا فرید الدین گنج شکر رحمۃ اللہ علیہ نے یہاں چلہ بھی کاٹا تھا۔ 30 مئی 1866 کو انار کے ایک بڑے درخت کے نیچے مدرسہ دیوبند کی بنیاد رکھی گئی، جس کو دارالعلوم دیوبند کا نام دیا گیا۔ 150 سال کے بعد بھی یہ انار کا درخت اب بھی مسجد چھتہ میں موجود ہے۔ مولانا قاسم ننوتوی اور مولانا رشید گنگوہی اس مدرسہ کے سرپرست اور مولانا رفیع الدین اس کے محتمم بن گئے۔ وقت کے ساتھ ساتھ ترقی ہوئی اور کلاس روم بنے، باقاعدہ ایک کورس تشکیل دیا گیا، اور سالانہ کی بنیاد پر امتحانات کا سلسلہ بھی شروع کیا گیا۔ اس مدرسہ میں درس نظامی اور فقہ حنفیہ کی تعلیم دی جانے لگی، اور اس مدرسہ کو چلانے والے بنیادی طور پر شاہ ولی اللہ اور حضرت شاہ اسماعیل شہید کے نظریات کے قائل تھے، اور وہ انہی نظریات کو مدرسہ میں بچوں کی دینی سوچ میں بھی شامل کرنے لگے۔ اور اس کے دوسری طرف جو علماء کرام ان نظریات سے شدید اختلاف رکھتے تھے، ان میں بریلی کے حضرت احمد رضا خان بریلوی شامل تھے، اور اس کے بعد دونوں کے درمیان فتویٰ جنگ چھڑ گئی، اور دونوں ایک دوسرے کے خلاف روزانہ کی بنیاد پر فتویٰ دینے لگے، اور نفرت اس قدر بڑھ گئی کہ دونوں نے ایک دوسرے کو اسلام سے ہی خارج قرار دے دیا۔ حالانکہ دونوں فقہ حنفی کے ماننے والے سنی ہی تھے، لیکن نظریات کے اختلاف نے اتنی شدت اختیار کر لی تھی کہ دونوں کے اختلاف الگ الگ مسلک میں تبدیل ہو گئے۔ جو لوگ دیوبند کے علماء کے نظریات کی پیروی کرنے لگے تو وہ دیوبند قصبہ کی نسبت سے دیوبندی کہلانے لگے، یعنی وہ طالب علم جو دیوبند مدرسہ سے تعلیم حاصل کرتے ان کو بھی دیوبندی کہا جانے لگا، اور جو لوگ اعلیٰ حضرت احمد رضا خان بریلوی اور ان کے رفقائے کار کی پیروی کرنے لگے تو وہ بریلوی کہلانے لگے۔ لیکن گزرتے وقت کے ساتھ ساتھ دیوبندی مسلک بھی دو مزید گروپوں میں تقسیم ہو گیا، جس میں ایک گروپ حیاتی دیوبندی کہلاتے ہیں، جو یہ عقیدہ رکھتے ہیں کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دنیا سے پردہ فرمایا ہے اور وہ ابھی بھی قبر مبارک میں زندہ ہے، جبکہ دوسرا گروہ مماتی دیوبندی کہلاتا ہے، جو کہ یہ مانتا ہے کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنی قبر مبارک میں حیات نہیں ہے، تاہم دیوبندیوں میں زیادہ تعداد حیاتی دیوبندیوں کی ہے۔ اگر دیوبندی عقائد و نظریات کی بات کی جائے تو دیوبندی اسلام کے تمام بنیادی عقائد
اور ارکان اسلام پر مکمل یقین رکھتے ہیں، تاہم کچھ باتیں ان کو دوسرے مسالک سے الگ کرتی ہیں۔ دیوبندی فقہ حنفی کے ماننے والے ہیں اور مقلدین میں شامل ہیں، جس کی وجہ سے یہ اہل حدیث سے مختلف ہیں۔ مزید دیوبندی عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم منانے کو بدعت مانتے ہیں، جس کی وجہ سے یہ بریلویوں سے مختلف ہو جاتے ہیں۔ دیوبندی اولیاء اللہ کی عزت و تکریم پر مکمل یقین رکھتے ہیں، لیکن درباروں پر حاضری، عرس منانے اور چڑھاوے چڑھانے کو بدعت خیال کرتے ہیں، اور مزید فوتگی کے بعد کسی قسم کے ختم، کل خوانی، 40ویں کو اسلام کے منافی خیال کرتے ہیں، اور اہل حدیث کی طرح قبر کو پکا کرنے اور اس پر مزار تعمیر کرنے کی بھی نفی کرتے ہیں، اور نماز تراویح میں 20 رکعت پڑھنے کے قائل ہے، اور طلاق کے معاملے میں طلاق ثلاثہ یعنی ایک ہی وقت میں 3 بار طلاق لفظ بولے جانے کو مکمل طلاق سمجھتے ہیں، جس کے بعد میاں بیوی آپس میں رجوع نہیں کر سکتے۔ ناظرین، جب تقسیم ہند قریب آئی تو سیاسی طور پر بھی دیوبندی علماء میں 2 گروپس بنے۔ ایک سیاسی گروپ جمعیت علماء ہند کے نام سے سامنے آیا، جو تقسیم ہند کے مخالف تھا، یعنی پاکستان بننے کے مخالف تھا، جبکہ دوسرا سیاسی گروپ جمعیت علماء اسلام کے نام سے بنا، جو پاکستان کے قیام کے حامی تھے اور جن کے روح رواں مولانا شبیر احمد عثمانی تھے، اور ان کو مولانا اشرف علی تھانوی کی بھی تائید حاصل تھی۔ قیام پاکستان کے بعد دیوبند فکر پاکستان میں کافی حاوی رہی، اور مولانا شبیر احمد عثمانی قائد اعظم کے دستے راست بن گئے۔ اس کے بعد جمعیت علماء اسلام کے مفتی محمود اور ان کے بیٹے مولانا فضل الرحمان کا بھی پاکستان کی سیاست میں بڑا اہم کردار رہا ہے، اور دیوبندی پاکستانی آبادی کے تقریباً 25% سے بھی زائد ہے۔ امید کرتا ہوں ناظرین آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہے تو ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا، اور جاتے جاتے چینل کو سبسکرائب کر کے ہماری حوصلہ افزائی بھی کر دیجیے۔ اپنا اور اپنے گھر والوں کا بہت سا خیال رکھیے گا۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔